अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से शुरू करती हूँ जो नहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ नाज़िया अली और रोज़ की तरह आप सब देख रहे हैं मेहमान रमज़ान विद नाज़िया अली। नबी की उम्मती होने की ये जो निस्बत है, नबी की उम्मती होने की ये जो निस्बत है, ज़हे नसीब ये निस्बत ही मेरी किस्मत है, ज़हे नसीब ये निस्बत ही मेरी किस्मत है। 8 मार्च आज आलमी यौम ख़वातीन का दिन है और जैसा कि आप जानते हैं रमज़ानुल मुबारक है और रमज़ानुल मुबारक में हम मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर बात कर रहे हैं और मेरी कोशिश भी यही है कि जिस तरह दीन इस्लाम हमें किसी भी रिश्ते को निभाने का, किसी भी चीज़ की अज़मत का दर्स देता है, हम अपनी ज़िंदगियों पर उस पर अमल पैरा हों। मेरे साथ मजहबी स्कॉलर भी मौजूद होते हैं, मैं मौजू भी आपको बताऊंगी। उसके साथ ही तमाम ख़वातीन को आज यौम आलमी ख़वातीन के दिन पर मुबारकबाद पेश करूंगी। अल्लाह ताला की बरकतें जब हमारी जानिब नाजिल हो रही हैं, उसी में जब हम औरत की बात करते हैं, अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में सूरह निसा में औरत की अज़मत को, औरत के इख्तियारात को बढ़ाया। और अगर हम अपने नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात करते हैं तो वो दौर, वो जाहिलाना दौर, वो जहालत का दौर जब बेटियों को ज़िंदा दफन कर दिया जाता था, हमारे प्यारे नबी ने औरत की अज़मत को आगे बढ़ाया, उसको प्यार का दर्जा दिया, उसको मोहब्बत का दर्जा दिया और उस जहालत से निकाल कर बेटियों की परवरिश को परवान चढ़ाया। आला अगर मिसाल देखी जाए, हमारे नबी से ही हमने सब कुछ सीखा, आले रसूल के घराने से हमने अपना इस्लाम पाया, वहीं पर हमने शहज़ादी फ़ातिमा की तरबियत देखी, हमने मोहब्बत देखी कि बेटियों से कैसे मोहब्बत की जाती है। शहज़ादियों की मैं बात करूं, शहज़ादी ज़ैनब की इस्लाम में आला मिसाल है जिसकी बहादुरी की मिसाल कहीं नहीं मिलती। हम जब अज़वाज की बात करते हैं, हज़रत खदीजा हों, हज़रत आयशा हों, हमें बहुत सारी मिसालें मिलती हैं। हम कितनी बात करें कम है। रोज़ में यही कहती हूँ कि मौज़ूआत जो होते हैं, इस्लाह जो होती है, उसमें बेशुमार चीज़ें हैं, लेकिन बस समझने की ज़रूरत होती है। वजूद ज़न से है तस्वीर कायनात में रंग, और आज मेरे सेट पर भी मैंने कोशिश की है कि तस्वीर कायनात में रंग जिस तरह ख़वातीन के ज़रिए होता है, मैं अपने सेट पर भी ख़वातीन को मदऊ करूं। मेरा पैनल आज आप देख रहे हैं कि मेरे साथ चारों ख़वातीन ही मौजूद हैं और मैं इनको खुशामदीद भी करूंगी और तारुफ़ की जानिब भी बढ़ूंगी। सबसे पहले मेरे साथ इस्लामिक स्कॉलर मौजूद हैं, डॉक्टर सरवत अस्करी साहिबा, और आप अक्सर इनको टीवी पर देखते रहते हैं, पसंद भी करते हैं, खुशामदीद करूँगी इन्हें। इसके साथ ही मेरे साथ सोशल वर्कर हैं फरियाल बशीर शेख, आपको भी खुशामदीद करूंगी प्रोग्राम में। दो बहुत प्यारी नातख़्वाएं हमारे दरमियान मौजूद हैं और आप हिना ताहिर को भी जानते हैं, इनकी आवाज़ बहुत खूबसूरत है, टीवी पर इन्हें देखते रहते हैं। निदा जैदी मौजूद हैं, आप दोनों को भी खुशामदीद करूंगी। आप चारों मेहमानों को मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम और रमज़ान की मुबारकबाद मैं इसलिए देना चाहूँगी कि आप अभी तशरीफ़ लेकर आएँ, मुलाकात हमारी अभी हो रही है और आगाज़ भी है रमज़ान का। सरवत साहिबा, आपसे आगाज़ करूँगी सवाल का। जैसे कि मैंने आगाज़ में कहा कि हम इस्लाम तो हमें दर्स मोहब्बत का देने के साथ साथ अज़मत औरत की बताता है। अल्लाह ताला की जानिब से जब कुरान नाजिल हुआ, उसमें भी औरत के हुकूक, औरत को किस तरह से रहना है, वो सब कुछ बता दिया गया। फिर हमारे नबी ने भी औरत की अज़मत को आगे बढ़ाया, बरकरार किया और उसकी अहमियत बताई। क्या फरमाएंगी? मैं आगाज़ में जब मैंने बहादुरी की मिसाल दी तो मैं जो यजीद के दरबार में खुतबा ज़ैनबिया है, शहज़ादी ज़ैनब, मैं उस पर रोशनी चाहूँगी आपसे। मैं आपको और आपकी पूरी टीम को और आपके तवज्जुह से तमाम आलम इस्लाम को, जहाँ तक आपके नाज़रीन हैं, सबको माह रमज़ान मुबारक की मुबारकबाद पेश करना चाहती हूँ। आज 7 रमज़ान मुबारक है और यौम ख़वातीन भी है, तो यकीनन हम जनाब फ़ातिमा बिनते असद को बहुत ज़्यादा उनकी रहलत है, लिहाजा हम ताज़ियत पेश करेंगे। लेकिन एक ख़ातून का जो असल किरदार हुआ करता है वो जनाब फ़ातिमा बिनते असद, बल्कि ख़ानदानी रिसालत की तमाम तर ख़वातीन का किरदार बहुत ज़्यादा मजबूत था। और मुझे ये याद है कि जब मैं USA गई थी तो वहाँ पर एक निजी टीवी चैनल ने मेरे इंटरव्यू किया तो उन्होंने कहा कि हर कामयाब मर्द के पीछे किसी न किसी औरत का हाथ हुआ करता है, तो क्या कामयाब औरत के पीछे भी किसी मर्द का हाथ हुआ करता है? तो मैंने कहा कि जी, एक मर्द का नहीं बल्कि कई मर्दों का हाथ हुआ करता है, यानी उसका बाप, उसका भाई, उसके शौहर, उसका बेटे। यानी अगर महरम रिश्तों से औरत को पूरी प्रोटेक्शन मिल जाती है
اور جس میں باپ سر فہرست ہوا کرتا ہے. اگر باپ کی جانب سے بیٹی کو محبت اور عزت اور شفقت مل جائے تو میرے خیال میں اس بیٹی کو آگے بڑھنے سے کوئی نہیں روک سکتا. اور جناب فاطمہ بنت اسد جب حضرت عبد المطلب کی رحلت ہوئی اور جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت ابو طالب کی پرورش میں آئے تو اگر عورت ساتھ نہ ہو تو کوئی مرد کتنا ہی بڑا کام کیوں نہ ہو وہ سر انجام نہیں دے سکتا ہے. بالکل بالکل. میں حیران ہوتی ہوں کہ کیوں نہیں آخر لوگ سوچتے کہ اس 8 سال کے بچے کو کسی نے تو سینے سے لگایا ہوگا, کسی نے اس کی پوشاک تبدیل کی ہوگی, کسی نے اس کی آنکھوں میں سرما لگایا ہوگا, کسی نے اس کی زلفوں میں شانہ کیا ہوگا. حضرت فاطمہ بنت اسد کی جو عظیم شخصیت ہے, مجھے یاد آتا ہے کہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام آئے اور کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری والدہ کا انتقال ہو گیا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا کہ یا علی یہ نہ کہو کہ تمہاری ماں کا انتقال ہوا بلکہ میری ماں کا انتقال ہوا. اور آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فوراً فاطمہ بنت اسد کے گھر پہنچے اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کئی کام ایسے سر انجام دیے جو کہ مسلمانوں کے واسطے نئے تھے. یعنی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب پہنچے ہیں جناب فاطمہ بنت اسد کے گھر تو وہ عورتیں جو کہ غسل اور کفن میں مصروف تھی, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا پیراہن اتارا اور ان عورتوں کو دے دیا, کہا کہ میری چچی کو کفن کے اوپر یہ پیراہن پہنا دو. اور اس کے بعد جب فاطمہ تشییع جنازہ میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لے گئے تو روایت یہ کہتی ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو کہ فاطمہ بنت اسد کی قبر کھودی گئی تھی اس کے اندر خود لیٹ گئے. اور تیسری مرتبہ تیسرا جو عمل دکھایا گیا وہ یہ کہ جب فاطمہ بنت اسد کی قبر بند ہو گئی تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس قبر پر بیٹھ گئے اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 3 دفعہ ہاتھ مار کر قبر پہ کہا اب نے کہا اب نے کہا اب نے کہا. تو یہ ایسے تینوں اعمال تھے کہ جس پر مسلمان بہت حیران ہوئے, کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ نے یہ تینوں اعمال کیوں سر انجام دیے؟ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ایک دفعہ میری بزم میں قیامت کے روز کا تذکرہ ہو رہا تھا جس دن لوگوں کو قبروں سے اوریاں اٹھایا جائے گا. میری چچی کہنے لگی کہ ہائے شرم ہائے شرم. میں نے کہا کہ چچی آپ فکر نہ کریں, میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وعدہ کرتا ہوں کہ میں اپنا پیراہن آپ کو پہنا دوں گا اور آپ کو قبر سے اوریاں نہیں اٹھایا جائے گا. اور دوسری مرتبہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میری ہی بز میں ایک مرتبہ تذکرہ ہو رہا تھا کہ قبر کی دائیں دیوار بائیں دیوار سے اس طرح ملتی ہے کہ مرنے والے کی ہڈیاں سرما سرما ہو جاتی ہیں جسے ہم فشار قبر کہتے ہیں. تو میری چچی جو تھی وہ پریشان ہو کر کہنے لگی کہ کیسے قبر کی منزل گزرے گی. میں نے کہا کہ چچی آپ پریشان نہ ہو, میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ وعدہ کرتا ہوں کہ میں آپ کی قبر میں لیٹ جاؤں گا اور اس قبر میں فشار نہیں ہوگا, لہذا میں قبر میں جناب فاطمہ بنت اسد کی لیٹ گیا. اور تیسرا عمل جو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دہرائے جب منکر نکیر آئے اور پہلا سوال خدا کی وحدانیت کا ہوا, دوسرا سوال رسول کی رسالت کا ہوا, تیسرا سوال علی کی امامت کا ہوا, تو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قبر پر بیٹھ کے کہا اب نے کہا اب نے کہا اب نے کہا, کہیے نا آپ کا بیٹا, کہیے نا آپ کا بیٹا, کہیے نا آپ کا بیٹا. سبحان اللہ سبحان اللہ. لیکن پھر اس سوال کی جانب میں آنا چاہوں گی کہ خطبہ زینبیہ کچھ چند الفاظ ہمارے ناظرین کے لیے بہادری کے. بنت علی علی کی طرح سرفراز ہے, زینب خدا کی شان محمد کا ناز ہے, زینب نبی کے دین کی عمر دراز ہے, زینب رضا و صبر کی جائے نماز ہے, زینب فروع دین ہے, زینب اصول ہے, گلزار اہل بیت کی خوشبو ہے پھول ہے, ہر ایک قدم پہ صورت مثل رسول ہے, صبر و رضا کی راہ میں مثل بطول ہے, زینب کہیں حسین کہیں پر حسن بنی, کہنے کو ایک تن تھا مگر پنجتن بنی, زینب امور امر الہی کی جوت ہے, زینب فصیل جبر میں بھی حق کی صوت ہے, زینب یزیدیت کے ارادوں کی موت ہے, زینب نہ ہو تو مقصد شبیر فوت ہے, اور بیعت کا نام جس نے لیا تھا امام سے, زینب زبان کاٹ کے لائی وہ شام سے. جناب زینب سلام اللہ علیہ, آج ویمنز ڈے پر ہمیں ضرور یہ بات کرنی چاہیے کہ عرب کا وہ معاشرہ کہ جہاں پر بیٹی کو پیدا ہوتے ہی زندہ دفن کر دیا جاتا تھا, وہاں پر پروردگار عالم نے حضرت علی کو ایک ایسی بیٹی عطا فرمائی کہ جس کا نام انہوں نے زینب رکھا, یعنی باپ کی زینت.
اور میں نے عرض کیا کہ خاندان رسالت پہ تمام خواتین کے بڑے مضبوط کردار تھے. جناب خدیجہ ام المومنین ملکۃ العرب کو چاہے ہم لے لیں, چاہے جناب فاطمہ الزہرا کو لے لیں, جناب فاطمہ الزہرا کی بیٹی جناب زینب سلام اللہ علیہا کو لے لیں. اور جناب زینب کے لیے میں صرف اتنا عرض کرنا چاہوں گی کہ جو ہمارے ناظرین میں جو اساتذہ کرام ہوں وہ اس بات کو بہت اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ فیملی بیک گراؤنڈ, حسب و نسب بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہوا کرتا ہے. تو جناب زینب سلام اللہ علیہا ایک عظیم فیملی بیک گراؤنڈ کو اپنے پاس رکھتی تھی. یعنی آپ کے نانا رحمت اللہ علیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, آپ کی نانی ام المومنین ملکۃ العرب خدیجہ الکبریٰ, آپ کی دادی جناب فاطمہ بنت اسد, آپ کے دادا سردار مکہ سردار قریش, متولی کعبہ متولی چاہے زمزم حضرت ابو طالب علیہ السلام, اور آپ کے والد مولائے کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام, اور آپ کی والدہ شہزادی کونین جناب فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا. اور جناب زینب کو خدا نے دو بھائی ایسے عطا فرمائے جو کہ جوانان جنت کے سردار تھے. اور ایک بھائی کا اور میں تذکرہ کرنا چاہوں گی, وہ بھائی جس کو جناب زینب سلام اللہ علیہا نے پالا ہے. غازی عباس تو کتنے نصیبوں والا ہے, تجھے حسین کی بہنوں نے مل کے پالا ہے. تو جناب زینب سلام اللہ علیہا کا اگر اختیار و اقتدار دیکھنا ہو تو پروردگار عالم آپ کو, مجھ کو, ہم سب کو روضہ جناب زینب سلام اللہ علیہا کی زیارت کرا دے. اس لیے کہ جب دمشق ایئرپورٹ پر ہم اترتے ہیں تو ہر طرف سے ایک ہی صدا آ رہی ہوتی ہے, سیدہ زینب سیدہ زینب. یعنی معلوم ہوتا ہے کہ تمام زائرین کا رخ سیدہ زینب کی جانب ہوگا. اور سیدہ زینب کے روضے پر ہمیں نظر آتا ہے کہ وہاں سے چادریں تقسیم ہوتی ہیں. یعنی کسی بھی قوم, کسی بھی ملک, کسی بھی مذہب کی ماننے والی اگر جناب زینب سلام اللہ علیہا کے روضے پر آئے گی تو وہ اپنے جسم و جان کو چادر سے ڈھپے گی, تبھی وہ جناب زینب سلام اللہ علیہا کے روضے پر باہر ہی مل رہی ہوتی ہیں کہ آپ نے اوڑھ کر جانا ہے. بے شک بے شک. تو جناب زینب سلام اللہ علیہا کی جو عظیم شخصیت ہے, اس عظیم شخصیت کو ہم کیسے بیان کریں, اس لیے کہ جناب زینب سلام اللہ علیہا جس وقت خطبات دیتی ہیں دربار شام میں اور کوفہ و شام کے بازاروں میں, تو حضرت علی کے زمانے کا ایک بوڑھا صحابی تھا, وہ نابینا تھا, مگر جب اس نے جناب زینب سلام اللہ علیہا کی گفتار سنی تو کیا پوچھنے لگا کہ آج بازار میں علی آ گئے. اس لیے کہ وہی گفتار تھی, وہی لب و لہجہ, مختصراً اس کا چاہوں گی تاکہ میں ان کی جانب بھی آؤں. وہی لب و لہجہ تھا. اور کیوں نہ ہو کہ شاعر باپ کی شاعرہ بیٹی جناب زینب ہے, فصیح و بلیغ باپ کی فصیح و بلیغ بیٹی جناب زینب ہے. جناب زینب سلام اللہ علیہا نے اتنی عظیم تاریخ میں ہم کو خطبات ارشاد فرمائے کہ جس کی نظیر تاریخ عالم پیش کرنے سے قاصر ہے. بالکل بالکل, اس پر مزید بھی بات ہوگی, لیکن ہمارے ساتھ فریال بھی موجود ہیں, ناظرین بھی دیکھ رہے ہیں. فریال, آپ کیونکہ سوشل ورکر ہیں, سماجی کارکن ہیں, اور بڑی ینگ ایج میں کہ آپ خود اسٹوڈنٹ بھی ہیں, کام کر رہی ہیں. ہم خواتین کی بات کر رہے ہیں, اسلام ہمیں درس اسلام یہی ہے کہ خواتین کی عزت کی جائے, لیکن بہت سارے مسائل پریکٹیکل لائف میں دیکھا جائے جو خواتین کام کر رہی ہوتی ہیں انہیں درپیش ہوتے ہیں, تو اس پر کیا فرمائیں گی آپ؟ میم, سب سے پہلے تو ہم یہ چیز دیکھیں گے کہ اس وقت خاص کر کے ہمارے معاشرے میں سب سے زیادہ جو مسئلہ ہائی لائٹ ہو رہا ہے وہ یہ ہو رہا ہے کہ اگر ایک عورت ہے اور خاص کر کے جب وہ میرڈ ہے لیکن پھر بھی اس کو ڈیورس, سیپریٹ یا اس طریقے کے مسئلوں کے بعد مرد کا کوئی سپورٹ نہیں ہے اور 2-3 اس کے بچے ہیں, تو اس کے مسئلے کا حل کیسے نکالا جائے. اب آپ بولیں گے کہ اس کے مسئلے کی ڈائریکٹ بات میں کیوں کر رہی ہوں, وہ اس لیے کہ اگر وہ عورت یا تو اتنی ایجوکیٹڈ نہیں ہے, یا وہ کبھی باہر نہیں نکلی, اس نے کبھی کام نہیں کیا, یا اپنے بچوں کو چھوڑنا نہیں چاہتی, یا اگر وہ اپنے ماں باپ کے پاس رہ رہی ہے تو وہ کبھی باہر نکلی نہیں تو اس کو اجازت نہیں ہے, وہ بہت ہی زیادہ اپنے پردے کا خیال, مختلف وجوہات ہو سکتی ہیں. جی, ان ساری وجوہات میں, اور لیکن اس کو اپنے بچوں کو بھی پالنا ہے. کیوں؟ کیونکہ ہمارے معاشرے میں یہ چیز بہت زیادہ ہے, آپ سب بھی ان سے واقف ہوں گے کہ ایک عورت کی جب شادی ہو جاتی ہے اس کے بعد 5, 8, 10, 12 یا 2 سال کے بعد اللہ نہ کرے خدا نہ خاصہ اس طریقے کے مسئلے آ جاتے ہیں کہ اس کے شوہر فوت ہو جاتے ہیں یا یہ ہوگا, تو اس کو بولتے ہیں کہ بھائی اب آپ کی تو شادی ہو گئی, اب آپ نے جو بھی کرنا ہے بچوں کے لیے خود کرنا ہے. بہت ریئر کیس آپ کو ملیں گے جہاں پہ چلو پیرنٹس کا یا بھائیوں کا یا بہنوں کا سپورٹ ہوگا, آلموسٹ نہیں ہوتا, خاص کر کے وہاں. اچھا, یہ وقت کے ساتھ کمی آ گئی ہے کہ آغاز سے ہو رہا ہے؟ کیونکہ ابھی ہم اگر بات کرتے ہیں اس وقت میں تو لائف اسٹائل بھی سب کے چینج ہوئے ہیں, اور پھر محبتوں کی بھی ہم کمی محسوس کر رہے ہوتے ہیں. بالکل بالکل, محبتوں کی کمی ہے, اور آپ بھی کہہ سکتے ہیں. آپ کی بات ابھی مکمل کرتے ہیں, لیکن پھر وقت ہو گیا بریک کا. ناظرین, آپ سب دیکھ رہے ہیں مہمان رمضان ود نازیہ علی, ابھی حاضر ہوتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں مہمان رمضان ود نازیہ علی.
मेट्रो न्यूज़ से लाइव। मेट्रो वन न्यूज़ पर आप रोज़ 1 बजे से 2 बजे तक मेहमान रमज़ान विद नाज़िया अली देखते हैं। ब्रेक पर जाने से पहले फरियाल से हमारी बात हो रही थी। फरियाल, ख़वातीन के मसाइल पर हमारी बात हो रही थी, मैं चाहूँगी वहीं से आप आगाज़ करें। आपने पूछा था कि मसले इस वक्त हमारे ख़वातीन को क्या हैं, और जैसा कि वुमेंस डे है तो हम उनके इश्यूज़ को हाईलाइट करें जी, जिस पे मैंने ये डिस्कस किया था कि हमारी जो औरतें हैं, हमारी जो बहनें हैं, जिनको ख़ास करके एक्चुअल जो लाइफ के प्रॉब्लम्स होते हैं या चैलेंजेस होते हैं वो उनकी शादी के बाद शुरू हो जाते हैं, उसके मसले का हल क्या है, और उसमें कौन सा मसला हाईलाइटेड है, फाइनेंशियली। वो फाइनेंशियली किस तरीके से एम्पावर हों। क्यों? क्योंकि जैसा कि मैंने आपको बताया कि उनको कोई ज़्यादा जॉब का या इसका नहीं होता, उसकी बहुत ज़्यादा वजूहत मैंने आपको बताई, तालीम नहीं है, घर से बाहर नहीं निकली, बच्चे छोटे हैं, तो हम ये कोशिश करते हैं कि उनके मसले का हल फाइनेंशियली निकालें। अब उसमें भी बहुत सारे ऐसे केसेस आते हैं जो बोलती हैं हम काम या जॉब तो कर सकते हैं लेकिन घर के बाहर नहीं कर सकते, उसकी भी घर में रहते हुए अगर कोई काम हो और मुख्तलिफ काम हो तो वो हम कर लेंगे, ताकि हम अपने बच्चों को अपनी निगरानी में, और हम वैसे भी हमारे लिए, हम पढ़े लिखे नहीं है, एक्सपीरियंस नहीं है, तो मार्केट में हमारे लिए जगह नहीं है, तो हम बाहर क्या करें। या दूसरे बहुत ज़्यादा ऐसे इशूज़ होते हैं, वो पढ़ी लिखी भी हैं, बाहर भी निकली हैं, लेकिन हरेसमेंट के इश्यूज होते हैं बाहर, उनको ये मैंने उसी पर कहा ना कि हमें दर्स तो मिला है इस्लाम से, लेकिन क्या ख़वातीन की इज्जत की जाती है? हाँ, ये प्रैक्टिकल है या थ्योरी में ही है सिर्फ, या इसको प्रैक्टिकल भी किया जा रहा है या नहीं। तो इन्हीं बातों की वजह से बहुत सारी जो लेडीज है वो बोलती है हमें घर के अंदर कोई मसले का हल हो। अच्छा, बाहर भी निकलने वाली कुछ होती हैं हिम्मत वाली, जिनको जो बाहर निकली हैं, जिनको मसलों को डील करना आता है। जैसे मेरी एक फ्रेंड है, वो भी डिवोर्स है एंड उसको 3 बच्चे हैं, और वो एज में इतनी बड़ी भी नहीं है, लेकिन जहाँ उसकी जॉब है वो पुलिस में जॉब कर रही है। जब तक वो उसमें नहीं थी फील्ड में, तो मेरी उससे बात हुई, उसने कहा बहुत मसले होते थे फरियाल, अकेली औरत, 3 बच्चों की माँ, कोई पेरेंट्स वगैरह की सपोर्ट नहीं, क्योंकि सब होम टाउन में है और मैं यहाँ कराची जैसे शहर में अकेली रह रही हूँ, तो बहुत ज़्यादा इश्यूज होते हैं। लेकिन वक्त के साथ साथ हमने जब बाहर निकलते रहे, चीज़ों को डील करते रहे, तो शुरुआत में मसला तो बहुत आता है, लेकिन बहुत सारी लेडीज़ उनको डील कर लेती हैं, लेकिन बहुत सारी नहीं कर पाती, बोलती है नहीं हमसे नहीं होगा, हमें घर के अंदर कोई मसले का हल हो। फिर उसमें हम देखते हैं कि भाई उसको सिलाई आ रही है या नहीं, अच्छा खाना पकाना आ रहा है या नहीं, ड्राई क्लीनिंग का वो काम कर लें, खाने पीने की चीज़ें पैक करवाने का छोटा मोटा काम देते हैं, या फिर ऐसा करते हैं कि उसके घर के बाहर ही कोई ऐसी छोटी सी केबिन, स्टॉल, जहाँ वो खाने पीने, बच्चों की चीज़ें, या इस तरीके से। दूसरा इस तरीके से भी होता है औरतों को बाइख्तियार करने का काम कहा जाता है हमारे के वुमेन एम्पावरमेंट पे काम, यानी उसके लिए प्रोग्राम्स होते हैं, चीज़ें होती हैं, लेकिन औरत को बाइख्तियार किस तरह बनाया जाए उस पर काम नहीं होता। इसका मैं आपको बताती हूँ, आपने कहा ना कि बहुत ज़्यादा एम्पावर होते हैं, लेकिन वहाँ पे वो लेडीज़ आपको बहुत कम मिलेंगी जो वाकई में भी इसकी ज़रूरतमंद है। क्यों? क्योंकि वो तो बाहर निकलना ही नहीं जानती, उनको पता ही नहीं है कि एम्पावर होने का प्रोग्राम्स क्या है। ये मैं खास करके उन कच्चे देहात के इलाके या इस शहर में भी ऐसे कोने कोने गोट इलाके बेशुमार है, कराची में ना जाने कितने गांव बसे वो तो इन प्रोग्राम्स तक भी नहीं पहुंच पाती, हैं। उन्हें तो पता ही नहीं है एम्पावर होना क्या होता है। तो ये होते हैं, बिल्कुल नो डाउट कि नहीं होते, इंटरनेशनल लेवल पे, नेशनल लेवल पे, प्रोविंशियल लेवल पे, गांव, डिस्ट्रिक्ट, देहात आपको हर जगह दिखेंगे, लेकिन आप उसमें ऑडियंस देखिए कि कौन सी बैठी है। बहुत कम ऐसी 10 to 20% वो खवातीन होंगी जो वाकई में भी जिनको ये चीज़ समझना ज़रूरी है। बाकी सारे आपको नॉर्मल वही होंगे जो औरतें भले जॉब ना करें, लेकिन उनको पता है कि बाहर कैसे निकला जाता है, कैसे हमने तालीम हासिल की है, अगर वो कोई बिल पे करवाने किसी ऑफिस वगैरह में, ये उनको नोहा है। मैं ये जोर देना चाह रही हूँ कि वो औरतें बिल्कुल जो बाहर नहीं निकली और जो सबसे ज्यादा परेशान है, घरों में भी हैं बेशुमार, बहुत सारे इश्यूज हैं, यानी खवातीन के कोई एक नहीं है, उसमें मजीद बात करेंगे। हिना भी हमारे साथ मौजूद हैं, और 2 जो मैंने कहा कि रौनक, मैंने भी कोशिश की है कि खवातीन की लगाई जाए, और सिर्फ हम जबान से ना बोल रहे हो कि भाई खवातीन का आलमी दिन है, उस पर बात करने के लिए भी खवातीन मौजूद हों। हिना, मैं आपसे दरख्वास्त करूँगी कि नात सुनाएं, बिस्मिल्लाह करें। बिस्मिल्लाह। मदीने से बुलावा रहा है, मदीने से बुलावा रहा है,
رہا ہے میرا دل میرا دل میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے اور یہاں مرضی نہیں چلتی کسی کی یہاں مرضی نہیں چلتی کسی مدینے واہی بلوا رہا ہے مدینے سے بلاوا رہا ہے اور نوازوں کا وہ صدقہ بانٹتے ہیں نوازوں کا وہ صدقہ بانٹتے ہیں زمانہ ان کا صدقہ کھا رہا ہے اور یہ چکی سیدہ کی چل رہی ہے یہ چکی سیدہ کی چل رہی ہے زمانہ جتنا لنگر کھا رہا ہے زمانہ جتنا لنگر کھا رہا ہے اور میرا دل بھی تو اپنے ساتھ لے جا میرا دل بھی تو اپنے ساتھ لے جا اکیلا کیوں مدینے جا رہا ہے مدینے سے بلاوا رہا ہے اللہ ہر مسلمان کی دعا انہوں نے اپنی زبان سے بیان کی. ڈاکٹر صاحبہ ابھی جس طرح بات ہو رہی تھی خواتین کو بااختیار بنانے کی، وہیں پر اسلام کی جب ہم بات کر رہے ہیں ہر چیز ہمیں اسلام سے مل گئی. ہم جب ویمن امپاورمنٹ کی بات کرتے ہیں، بزنس کی بات کرتے ہیں، سیدہ خدیجہ کی اعلیٰ مثال موجود ہے. اور میں چاہوں گی کہ ہمارے ناظرین کو یعنی وہ تجارت کا آغاز وہ ساری چیز آپ اپنے لفظوں میں بیان کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ملکۃ العرب خدیجہ الکبریٰ. اچھا، ہمارے یہاں اسلام کی تاریخ کو عموماً وہ سمجھ لیا جاتا ہے جو کہ عرب کی تاریخ ہوا کرتی ہے. عرب کی تاریخ ایک علیحدہ چیپٹر ہے، اسلام کی تاریخ ایک علیحدہ چیپٹر ہے. عرب کی تاریخ نے یہ کہا کہ بیٹی کو پیدا ہوتے ہی زندہ دفن کر دینا چاہیے. اسلام کی تاریخ نے کہا کہ بیٹی تو باپ کے لیے عزت کا، مرتبے کا باعث ہوا کرتی ہے. عرب کی تاریخ نے کہا کہ بیٹی باپ کے لیے حقارت کا، پسماندگی کا باعث ہوا کرتی ہے. اسلام کی تاریخ نے کہا کہ بیٹی تو باپ کی وراثت میں سے حصے دار قرار پاتی ہے. اور علم حاصل کرنا بیٹی کے اوپر بھی اتنا ہی واجب اور لازم ہے جتنا کہ کسی بیٹے کے اوپر. تو ہم کو یہ نظر آتا ہے کہ شہزادی کونین جناب سیدہ چاہے تو خفیزات کو یزدان بنا دے اور آنگن میں ہوئی بات کو قرآن بنا دے، حبشی کو کبھی واقف پہ سبحان بنا دے اور دربان پہ راضی ہو تو سلمان بنا دے، حسنین کو توحید کا عکاس بنا دے، یہ جس کو دعا دے اسے عباس بنا دے. تو فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی جو مادر گرامی تھی ام المومنین ملکۃ العرب خدیجہ الکبریٰ، ایک ایسے دور میں کہ جہاں پر حلال کا نام ہی لینا حرام تھا،
وہاں پر جناب خدیجہ الکبریٰ کی دولت اتنی زیادہ تھی کہ آپ ملکۃ العرب کہلائیں. اچھا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ خدیجہ الکبریٰ کے پاس اتنی دولت کہاں سے آئی؟ خدیجہ الکبریٰ کے والد کے بہت سارے رشتہ دار ایسے تھے جو کہ رہبانیت کی جانب متوجہ ہو گئے تھے, تصوف کی جانب متوجہ ہو گئے تھے. انہوں نے اپنی دولت خدیجہ الکبریٰ کے والد کو دی اور سب صوفیت کی جانب متوجہ ہوتے گئے, اور جناب خدیجہ الکبریٰ اپنے والد کی جانب سے ان کو ورثے میں ملی وہ تمام دولت. اور جناب خدیجہ الکبریٰ کا طریقہ یہ تھا کہ جناب خدیجہ الکبریٰ کیونکہ عورت تھی, وہ بازار میں عکاز وغیرہ بازاروں میں جا نہیں سکتی تھی, تو خدیجہ الکبریٰ ہائر کیا کرتی تھی تاجروں کو. اچھا اس زمانے میں کہ تاجروں کا یہ طریقہ تھا کہ وہ جب کسی کا مال تجارت لیا کرتے تھے ساتھ میں اپنا بھی مال تجارت لیا کرتے تھے, اور جب کسی بڑے بازار میں پہنچتے تھے تو آگے اپنا مال لگا لیا کرتے تھے اور پیچھے دوسرے کا مال لگا لیا کرتے تھے. اب جب خریدار آیا کرتے تھے تو پہلے آگے والا مال فروخت ہو جایا کرتا تھا. تو یہ مسائل بہت زیادہ تھے, لیکن خدیجہ الکبریٰ کی نگاہ انتخاب جو تھی, کیونکہ وہ خود طاہرہ تھی اور وہ خود اوصاف کی مالک تھی, لہٰذا خدیجہ الکبریٰ کی نگاہ انتخاب بھی ایسی لوگوں پہ پڑا کرتی تھی. اب کیسے یہ ممکن ہے کہ اسی مکے کی سرزمین پر ایک ایسے رسول موجود ہو جو کہ صادق اور امین کے نام سے ابھی اعلان رسالت نہیں کیا, مگر کفار مشرکین مکہ صادق اور امین کہا کرتے تھے, تو خدیجہ کی نگاہ انتخاب ان کے اوپر پڑی. اور خدیجہ نے حضرت ابو طالب سے کہا کہ آپ اپنے بھتیجے کو کہیے کہ وہ میرا سامان تجارت لے کر جائے اور میں اس کو دیگر افراد سے 2 گنا زیادہ معاوضہ دوں گی. اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں 2 دفعہ شام کے سفر ہیں, جس میں سے پہلا سفر جو کہ بچپن میں کیا تھا اور دوسرا سفر جو کہ جناب خدیجہ کا سامان تجارت لے کر گئے تھے. اور جب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ قافلہ تجارت کے لے کے جانے لگے تو جناب خدیجہ الکبریٰ نے اپنے غلام میسرہ کو ہمراہ کر دیا, کہا کہ میسرہ جو کچھ راستے میں دیکھتے جانا وہ آ کر بتا دینا. اور جب میسرہ آیا تو ساتھ میں کئی گنا زیادہ مال منافع بھی لے کر آیا, اور اصل منافع وہ تھا جو میسرہ کی زبان پر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قصیدے تھے. کہ میسرہ نے کہا کہ آقا زادی میں دیکھا کرتا تھا کہ جہاں پر یہ نوجوان چلا کرتا تھا اس کے سر پر بادل سایہ فگن رہا کرتے تھے. جب یہ نوجوان کسی درخت کے نیچے بیٹھ جایا کرتا تھا تو وہ شاخیں اس کے اوپر جمع ہو کر سایہ کر لیا کرتی تھی, اور جب یہ نوجوان چاہتا تھا کہ کسی درخت کے پھل کو کھا لے تو وہ شاخیں خود بخود نیچے آ جایا کرتی, ثمربار ہوا کرتی تھی. تو جناب خدیجہ الکبریٰ نے پوری معرفت کے ساتھ جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک عقد کا پیغام بھیجا, اور اس میں ورقہ بن نوفل کا بھی تذکرہ آتا ہے, حضرت نفیسہ کا بھی تذکرہ آتا ہے. میرے پاس وقت اتنی گنجائش نہیں ہے ورنہ میں ضرور ان واقعات کو تفصیل سے بیان کرتی. مختصراً تو ہم آپ سے چاہیں گے کہ آپ سنائیں. حضرت ورقہ بن نوفل کے پاس خدیجہ الکبریٰ جب ان تمام واقعات کو پہنچانے کے لیے گئی, بتانے کے لیے گئی, تو ورقہ بن نوفل نے کہا کہ خدیجہ میں نے اپنی کتابوں میں یہ پڑھا ہے کہ اسی عرب کی سرزمین پر آخری نبی کا ظہور ہونے والا ہے, تو مجھے یہ لگتا ہے کہ یہی نوجوان اللہ کا آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے. اور اس کے بعد خدیجہ نے اپنی سہیلی نفیسہ کے ذریعے عقد کا پیغام بھیجا, اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی بارات لے کر خدیجہ الکبریٰ کے گھر جو دن اور تاریخ مقرر پایا تھا اس دن اور تاریخ کو لے کر گئے, اور خدیجہ دلہن جہاں پر دلہن بیٹھی ہوئی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انتظار کر رہی تھی, اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عقد کی خوشی فرش پر پی تھی اور عرش پر پی تھی, اور تمام عرش معلیٰ سجایا جا رہا تھا. اور جناب خدیجہ الکبریٰ بیاہ کر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر میں آ گئی, اور مکے کی سرزمین پر وہ گھرانہ تشکیل پایا کہ جس گھرانے سے علم چلا, جس گھرانے سے نبوت چلی, جس گھرانے سے ہدایت چلی, اور 1-2 دن کے لیے نہیں بلکہ قیامت تک کے واسطے چلی. اور ہم ایک عورت کے کردار پر بات کر رہے ہیں تو ملکۃ العرب خدیجہ الکبریٰ کا ایک مضبوط کردار ہے. اس مضبوط کردار کو یقیناً ہم کیسے بیان کریں کہ فلک نشار مرتبت کہکشاں قدم خوش نظر خدیجہ, اور بدن صداقت سر خدیجہ, صدف شرافت گوہر خدیجہ, وہ آل کی مادر گرامی رسول کی ہم سفر خدیجہ, خدا کے دین مبی کے زخموں کی دہر میں چارہ گر خدیجہ, اسی کے دم سے جہاں میں مہر و وفا کا چشمہ ابل رہا ہے, نبی کے دین مبی اسی محسنہ
के टुकड़ों पे पल रहा है। सुभान सुनो अल्लाह, उसी ने किया सुभान मुरतब निसा का दस्तूर हुक्मरानी। यानी आज मुझे और आपको, हमको क्या जरूरत है कि हम किसी रोल मॉडल की तलाश में जाएं? बेशक, हमारे बेशक। पास तो रोल मॉडल आलम इस्लाम में बेशक। ऐसे ऐसे हैं कि जिनकी नज़ीर तारीख आलम पेश करने से कासिर है। हजरत खदीजतुल कुबरा को खुदा ने एक बेटी ऐसी अता फरमाई जो कि जनाब फातिमातुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा बस मुख्तसरन करार चाहूंगी। पाई। चलो सलाम करें उसके आस्ताने को, हुसैन पाल के जिसने दिया ज़माने को। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह। मज़ीद इस पर बात करेंगे। वक्त हो गया ब्रेक का। नाज़रीन, आप सब देख रहे हैं मेहमान रमज़ान विद नाज़िया अली। अभी वापस आते हैं एक ब्रेक के बाद। नाज़रीन, आप सब देख रहे हैं मेहमान रमज़ान विद नाज़िया अली, और ब्रेक पर जाने से पहले ख़वातीन पर बात हो रही थी और डॉक्टर साहबा भी हमारे साथ मौजूद हैं। जब हम दीन इस्लाम की बात करते हैं तो उसमें बेशुमार हमारे लिए मिसालें मौजूद हैं, लेकिन वहीं पर जहाँ मैं नातों की बात करती हूँ, दो मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं। मैं निदा से चाहूँगी, दरख्वास्त भी करूँगी कि कुछ अपनी अच्छी और प्यारी आवाज़ में हमें सुनाएं। जबी मेरी हो संगे दर तुम्हारा या रसूल अल्लाह, जबी मेरी हो संगे दर तुम्हारा या रसूल अल्लाह, यही है यही है एक जीने का सहारा या रसूल अल्लाह, यही है एक जीने का सहारा या रसूल अल्लाह, दिखा दो अपना चेहरा प्यारा प्यारा या रसूल अल्लाह, दिखा दो अपना चेहरा प्यारा प्यारा या रसूल अल्लाह, खुदा के नूर का कर लूं नजारा या रसूल अल्लाह, खुदा के नूर का कर लूं नजारा या रसूल अल्लाह, और बरोज़े हश्र मेरे इस यकीन की लाज रख लेना, बरोज़े हश्र मेरे इस यकीन की लाज रख लेना, कि तुम्हारा तुम्हारा हूँ, तुम्हारा हूँ, तुम्हारा या रसूल अल्लाह, जबी मेरी
जज़ाक अल्लाह खैर। ख़वातीन की हम बात कर रहे हैं, लेकिन जिस तरह शहर के मसाइल अलग होते हैं, देहात के अलग होते हैं, वहीं पर मुख्तलिफ़ मसाइल में ख़वातीन का कभी जलने का हम वाक़या सुन लेते हैं, कभी तशद्दुद का मुख्तलिफ़ अंदाज़ में, उस पर क्या फ़रमाएंगी? सबसे पहले तो हम यही चीज़ कहेंगे कि जो भी लोग इन चीज़ों में मुलविस होते हैं वो तो अवेयर नहीं, उनको अवेयर करना ज़रूरी है। अब उसके लिए ये है कि ये चीज़ें औरतें क्यों सहती हैं, इसलिए क्योंकि जब वो शादी करके जहाँ भी जा रही हैं या जॉब करने जा रही हैं, वहाँ पे अगर इस तरह की कोई हरेसमेंट, तशद्दुद या इस तरह की कोई बात, कोई जुमला, कोई लहजा या किसी का ऐसा बिहेवियर, वहाँ पे औरत हमारी जब जल्दी से कमज़ोर हो जाए। और दूसरा ये कि घर वालों की तरफ से जब उसको ये स्ट्रॉन्ग एजुकेशन हो कि बेटा अगर हम आपको अच्छी तालीम देंगे, हम आपको मुआशरे में उठाएंगे बिठाएंगे, हम आपको सेल्फ रिस्पेक्ट अपनी करना सिखाएंगे कि कहीं भी आपको इस तरीके की चीज़ हो तो आप एटलीस्ट अपने लिए आवाज़ उठा सको। ये नहीं कहा जाए कि अब जनाजा ही वापस आएगा, नहीं, बिल्कुल यहाँ से बात बिगड़ी है ना। जी बिल्कुल यही। और उससे भी ये कि हम तालीम देते हैं, जब लड़कियों को मैट्रिक इंटर तक तालीम दी जाती है, उसके बाद उनकी तालीम आगे नहीं की जाती कि इन्होंने शादी के बाद कोई ख़ास जॉब वगैरह तो करनी नहीं है, तो क्या इतना तालीम। भाई जॉब नहीं भी करे तब भी उसको तालीम लाजमी है। क्यों? क्योंकि जब शादी के बाद उसको ज़रूरत हो रही है तो वो अपने हस्बैंड के साथ सपोर्ट करेगी, मजबूत करें अपनी बेटियों को, मजबूत करें। अभी आप मुझे बताएं, बहुत सारे ऐसे इदारे हैं जहाँ पे अच्छी अच्छी फील्ड पे औरतें बैठी हैं, ऐसा नहीं है कि नहीं है। आप उनको रोल मॉडल उनके आगे पेश करें। और उनमें बहुत ज़्यादा ऐसे भी हैं जो आपको ये भी एग्जाम्पल देती हैं कि उनके अपने खुद के लाइफ के ऐसे इश्यूज होते हैं कि उनको किसी का सपोर्ट, बेशुमार चीज़ें। अगर हम जो लोग भी ये बात करते हैं कि ख़वातीन को बाहर नहीं निकलना चाहिए, ख़वातीन को कोई काम नहीं करना चाहिए, तो खुद की बेटी के घर जब औलाद होनी होती है तो गायनी के लिए जब आप केसेस के लिए जाते हैं, जब आपको औरत क्यों चाहिए फिर कहाँ से आएगी आप? और हॉस्पिटल लेकर जाया जाता है। बिल्कुल आप उनको इन सारी चीज़ों में, क्योंकि ये बहुत छोटी छोटी नॉर्मल चीज़ें हैं। मैं ये भी एक मैसेज देती हूँ कि ज़रूरी नहीं है कि हम अपनी बेटियों को ये कि बिल्कुल वो करें कि भाई नहीं आपकी तो हम PhD करवाने के बाद ही वो शादी वो करेंगे। नहीं, इतना नहीं। हम ये कह रहे हैं कि उनको इतनी एवरेज तालीम होनी चाहिए, मास्टर्स होनी चाहिए, किसी चीज़ का कोई स्पेशलाइजेशन होनी चाहिए, कोई अच्छा सा कोर्स करवा दें। इसको आप अपने एक मैसेज कल उसको जरूरत पड़े तो वो कहीं रुस्वा ना हो, परेशान ना हो। कहीं भी जॉब करके 15, 20, 25, 30 हजार करके अपने बच्चों को इज्जत की, साफ सुथरी मुनासिब सी जिंदगी एटलीस्ट दे सके, किसी के मोहताज ना हो, कहीं रुस्वा ना हो, कहीं उसको ये प्रॉब्लम ना हो। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया आपका, आप आई भी टाइम निकाल कर। डॉक्टर साहब टाइम बहुत कम है हमारे पास, लेकिन ये जब इन्होंने कहा ना तालीम की, और वही कि हम चलें बेटियों को तरबियत कर देते हैं, लेकिन आपकी भी आला मिसाल है ना। मैं यानी अभी यही सोच रही थी इस बात में कि तालीम आपने तो बाद में भी मुकम्मल की ना, शादी के बाद भी। क्या फरमाएंगी कि अभी क्योंकि आपसे इस्लामी बात हुई उस लिहाज से, लेकिन दुनियावी आप सारी चीज़ें देख रही हैं, बाहर जाती हैं आती हैं, ख़वातीन को बेशुमार मसाइल दरपेश हैं, लेकिन ये जो एक लफ्ज़ सेट हो चुका है कि भाई तुम्हारी शादी हो गई, तुम्हारा जनाजा ही वापस आना है, कि ये चीज़ सही हो रही है? नहीं, ये बात बिल्कुल सही नहीं है। लेकिन मैं ख़वातीन से भी कहूँगी कि आप बराए मेहरबानी मर्दों को नज़रअंदाज करने की कोशिश ना करें, इसलिए कि ये दोनों माशरे के एक अहम पहलू हैं। और जिस तरह गाड़ी के दो पहिए हुआ करते हैं, उस तरीके से औरत और मर्द हैं। और किसी भी औरत के पीछे किसी न किसी मर्द का साथ होना ज़रूरी हुआ करता है। और हम देखते हैं कि इस्लाम की जो बेहतरीन ख़वातीन हैं, उम्मुल मोमिनीन मलिकतुल अरब खदीजतुल कुबरा, जाबे फातिमा ज़हरा, जनाब ज़ैनब कुबरा, उन्होंने अपने घर के मर्दों का पूरा साथ दिया। और इसी बिना पर हम देखते हैं कि वो इस्लाम की तकदीर पलटने पर कादिर हुई और बेहतरीन ख़वातीन थी। बहुत शुक्रिया, आपकी आमद का बहुत शुक्रिया। अच्छा हिना, मैंने आपसे बात की थी कि बहुत जल्दी मुख्तसरन ख़वातीन के लिए बस एक पैगाम दे दें। उस ख़वातीन के लिए देखिए ये पैगाम है कि मेरी नज़र में जहाँ तक है वहाँ ये है कि एक अच्छा मर्द जो होता है, एक पढ़ा लिखा मर्द जो होता है, वो ख़ानदान तश्कील देता है, और एक अच्छी और पढ़ी लिखी औरत वो नस्ल तश्कील देती है। तो औरत जो है वो नस्लें संवारती है। तो मेरी नज़र में ये कि जाहिर सी बात है, इस्लाम ने तो बहुत पहले ही औरतों को जो हुकूक दे दिए, तो हर एतबार से, मादी एतबार से, अक़ली एतबार से, रूहानी एतबार से कोई भी औरत किसी मर्द से कम नहीं है। और ये इसकी मिसाल हमारी साइड पे मौजूद हम तमाम ख़वातीन। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। आप भी 2 लफ्ज़ फरमा दें क्योंकि फिर मैं वाइंड अप की तरफ जाऊंगी। मैं उन तमाम ख़वातीन को सलाम पेश करती हूँ जो अपनी फैमिली के लिए, अपने ड्रीम्स के लिए, अपनी अचीवमेंट के लिए स्ट्रगल कर रही हैं। और मैं ये मैसेज देना चाहूँगी कि एक औरत को सोसाइटी के लिए ना सिर्फ एक अच्छी बहन, अच्छी बेटी, अच्छी बहू या अच्छी वाइफ
ہونا چاہیے بلکہ ایک اچھی ڈاکٹر, اچھی انجینئر, اچھی سوشل ورکر بھی ہونا چاہیے. بہت شکریہ, بہت شکریہ. اختتام کی جانب جب جاؤں گی اس کے بعد آپ سے نعت سنی جائے گی, یہ میں آپ سے ابھی سے کہہ رہی ہوں. ناظرین, آپ سب نے دیکھا مہمان رمضان ود نازیہ علی. آج تھوڑی سی کوشش کی گئی کیونکہ وقت کی کمی ہوتی ہے کہ خواتین کے بارے میں کچھ بات کی جائے, خواتین جو کام کر رہی ہیں ان کو سراہا جائے, اور جن خواتین کو مسائل کا, مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے ان کے مسائل پر بات کی جائے. اسلام کا جس طرح سے ہم نے, یعنی ہمارے ساتھ جو اسلامک اسکالر موجود تھیں انہوں نے خاصا یعنی خلاصہ بھی کیا, روشنی بھی ڈالی, تو وہ ہمیں عمل پیرا ہونا چاہیے. یہ نہیں کہ ہم ایک جس طرح زندگی کی بھی بات ہوتی ہے کہ گاڑی کے دو پہیے ہوتے ہیں, بہت سارے اختلافات, بہت ساری چیزیں, بہت سارے گھر اس بنا پر بھی ٹوٹ جاتے ہیں کہ جہاں پر ایک دوسرے کا مقابلہ ہو رہا ہوتا ہے, جہاں پر انا ہوتی ہے, جہاں یہ میں آ جاتی ہے نا, تو وہاں سے سارے معاملات خراب ہو جاتے ہیں. اور سب سے بڑی چیز یہ کہ جو مرد حضرات یا جو لوگ بھی گھر میں یا باہر کام کر رہے ہیں, جاتے ہیں, اپنی بیٹیوں کو, اپنی ماؤں کو, اپنی بہنوں کو ایک بار ضرور دیکھ لیں. جب آپ, بڑی معذرت کے ساتھ اختتام میں ٹائم وقت کی کمی ہے, لیکن ایک میسیج ضرور دوں گی کہ جب آپ لوگ میسیج کر رہے ہوتے ہیں نا آدھی رات کو کسی بھی عورت کو کہ آپ نے کوئی بھی ہو گئی بات, آپ ٹائم نہیں دیکھیں گے کوئی چیز, آپ ذرا ایک بار سوچا کریں کہ آپ کے گھر میں آپ کی ماں, بہن, بیٹی, بیوی کوئی بھی باہر نکلتی ہے اور اس کے ساتھ وہی سب کچھ ہو رہا ہو تو آپ کو کیا